الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ناظرین کرام، آج کے زمانے میں ساری دنیا میں اخباروں میں، ٹی وی پر، ریڈیو پر، ہماری محفلوں میں، سیمیناروں میں، کانفرنسوں میں، بڑے بڑے اجتماعات میں، اگر سب سے زیادہ جس چیز کی بات کی جا رہی ہے وہ ہے اشانتی کیسے مٹائی جائے، شانتی کیسے لائی جائے، امن عالم کو کیسے مستحکم کیا جائے، ساری دنیا کو میل ملاپ اور محبت سے رہنے کا سلیقہ کیسے سکھایا جائے. آوازیں مختلف ہیں، نظریات اور خیالات الگ الگ ہیں، خطے، قومیں، زبانیں، علاقے جتنے زیادہ مختلف ہیں اتنی ہی زیادہ آوازیں، نظریات اور طریقے بھی لوگوں نے مختلف بیان کیے، بیان کرتے رہتے. ہر ایک آدمی اپنے طور پر اس بات کو بیان کرتا ہے کہ امن عالم ایسے برپا کیا جا سکتا ہے. ہم مسلمان، اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والے، جو قرآن محکم کو مانتے ہیں اور رسول محترم پر ایمان رکھتے ہیں، سب سے بڑی ذمہ داری ہماری ہے امن عالم کو باقی رکھنے کی، ساری دنیا میں شانتی برپا کرنے کی. کیونکہ ہمارے پاس ہے وہ نسخہ جس نسخے سے بیمار ذہنوں کو شفا مل سکتی ہے، پریشان حالوں کی پریشانی دور ہو سکتی ہے. اسباب اشانتی کے مختلف ہیں، بہت ہیں، لیکن علاج دنیا کے پاس اس کا نہیں ہے، بلکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ساری دنیا میں امن کے پیغامبر بن کے آئے ہیں، ہمارے طریقے سے ساری دنیا میں امن، چین، سکون اور شانتی استھاپت ہو سکتی ہے، لیکن ان کا عمل، ان کا کردار، ان کے کرتوت، ان کی سرگرمیاں سراسر اشانتی پھیلانے والی ہیں، بلکہ اشانتی کو دعوت دینے والی ہیں، بلکہ دیکھا جائے تو سب سے بڑی اشانتی انہی لوگوں کی طرف سے آ رہی ہے. ایسے میں جب ہماری ذمہ داری ہے، ہم مانتے ہیں، ہم اسلام کے ماننے والے ہیں اور اسلام کا معنی شانتی ہی ہے، جب یہ دین شانتی والا ہے، امن والا ہے، چین اور سکون لے کر آنے والا ہے،
تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اسلام کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچائیں، ان کو بتائیں، لوگوں کو ظلم و زیادتی سے چھٹکارا دلائیں، امن سے رہنا سکھائیں، اور ان کو بتائیں کہ آج سے پہلے بھی چودہ سو سال پہلے اس دنیا میں اشانتی کی ہوائیں چل رہی تھیں، جھکڑ چل رہے تھے، آندھیاں چل رہی تھیں، ہر ایک بڑا چھوٹے کو دبا رہا تھا، طاقتور ضعیف کو کچل رہا تھا، یتیم و بیواؤں کی کوئی قدر نہیں تھی، عورت مہیلا سب سے زیادہ ظلم و زیادتی کا شکار تھے، اور ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی تھی جو اس زمانے میں غلام کہلاتے تھے۔ شانتی ختم ہو گئی تھی، ایک دوسرے کو احترام کی نظر سے دیکھنا ختم ہو گیا تھا، جہاں کہیں کسی آدمی کو طاقت میسر آئی، اس نے اپنے پڑوسی کو، اپنے بھائی کو اور اپنے قریبی لوگوں کو دبانا، کچلنا اور ان کے بل بوتے پر حکومت کرنا شروع کر دیا۔ ایسے میں اللہ رب العزت نے شانتی کا دوت بھیجا، ایک ایسی شخصیت کو بھیجا جس کا لقب ہی اس نے رحمت للعالمین رکھا۔ رحمت للعالمین وشو کے لیے نہیں، سارے عالموں کے لیے، صرف دنیا کے لیے نہیں، سارے عالموں کے لیے سراپا رحمت بنا کر بھیجا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم مسلمان جتنا اپنے رہنے سہنے کے لیے، اپنے جینے کے لیے، زندگی کا استر اوپر لانے کے لیے، اپنی شان و شوکت کے لیے، عیش و آرام کے لیے جتنی زیادہ محنت اور کوشش کرتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ کوشش اور محنت اس بات میں کرتے رحمت للعالمین کے اسوہ، نمونہ، تعلیمات اور سیرت کو دنیا والوں کے سامنے رکھتے۔ یہ ہے رحمت للعالمین، یہ لے کر آیا دنیا والوں کے لیے رحمت کا پیغام، شانتی کا پیغام۔ اگر اس پیغام کو سنو گے، دنیا بھی بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی، دشمنیاں ختم ہو جائیں گی، عداوتیں دم توڑ دیں گی، محبتیں، الفتیں گھر گھر ایسی پیدا ہوں گی جس کی نظیر نہیں ملے گی۔ لیکن بدقسمتی، ہمارے کچھ لوگوں نے اول تو سیرت پڑھی نہیں، اکثریت نے ہماری، اور سیرت کا مطالعہ بھی کیا تو صرف چند مسائل کی حد تک۔ جو اصل پیغام تھا سیرت رسول کا، اس کو ہم نے بھلا دیا، کنارے لگا دیا، لوگوں کے سامنے آنے ہی نہیں دیا۔ چند فضائل جن کا تعلق عقیدے اور عقیدت سے ہے، جو خاص مسلمانوں کا حصہ تھا، اسی کو ہم بیان کرتے رہے، سنتے رہے، لکھتے رہے، دنیا والوں کو
بتلاتے رہے، لیکن جو اصل پیغام تھا، عالمگیر پیغام ساری دنیا کے لیے، عالمگیر رسول کا عالمگیر پیغام جس کی بنیاد علاقائیت نہیں، نسل اور قوم پرستی نہیں، علاقہ اور زبان نہیں، بلکہ انسانیت بنیاد تھی، اس کے بیان کرنے میں ہم نے مجرمانہ غفلت سے کام لیا. نتیجہ آج ہمارے سامنے ہے کہ جو شخصیت سب سے زیادہ اس دنیا کو امن و چین سکون کی دولت دے سکتی تھی، اس شخصیت کو آج بعض لوگ اپنی جہالت کی بنا پر، بعض ایسی دشمنی کی بنیاد پر جس کی بنیاد نسل پرستی، قوم پرستی، عداوت اور دشمنی اور اندھی معلومات پر رکھی ہوئی ہے، انہوں نے اس شخصیت کو مجروح کرنا شروع کیا. ہمارے دل دکھے، ہماری روح زخمی ہوئی، جگر پارا پارا ہوا، تکلیف ایسی ہوئی کہ قابل برداشت نہیں رہی. ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم دوبارہ اس رسول کی سیرت کو پڑھیں اور شانتی کے اس پیغام کو دنیا میں عام کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تعلق سے ہم یہ بات آپ کو بتلا رہے تھے کہ آپ کو اللہ رب العزت نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. رحمت للعالمین رحمت للمسلمین نہیں، رحمت للمؤمنین نہیں، رحمت للعالمین مومنوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، ضعیفوں کے لیے، کمزوروں کے لیے، زیر دستوں کے لیے، زبردستوں کے لیے، بادشاہوں کے لیے، فقیروں کے لیے، رعیت کے لیے، راجا کے لیے، پرجا کے لیے، ہر ایک انسان کے لیے. اور تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ آپ نے دنیا میں آنے کے بعد جب اپنی رحمت کا اظہار فرمایا اپنے اخلاق سے، اپنی تعلیمات سے، اپنے کردار سے اور اپنے جینے کے طریقے سے، بہت جلد ایک چھوٹے سے تاریخ کے حصے میں دس سال کا قلیل عرصہ دنیا کے مزاج کو بدلنے کے لیے، بچھڑوں کو ملانے کے لیے، دشمنوں کو دوست بنانے کے لیے، کمزوروں کو قوی بنانے کے لیے، بادشاہوں کو، راجاؤں کو ذمہ دار اور حساس بنانے کے لیے، زبردستوں کو زیر دستوں کا خیال رکھنے کے لیے، آپ کی تعلیمات نے وہ کام کیا اس قلیل عرصے میں کہ دنیا کا نقشہ ہی نہیں بدلا، مزاج بدل گیا، خیال بدل گیا، نظریات بدل گئے، ایک انسان کا دوسرے انسان کے بارے میں سوچنے کا طریقہ بدل گیا. ہم اس سیریل کے ذریعے آپ کو سیرت رسول کا وہ حصہ دکھانا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں، جس پر ہمارے علماء، فضلاء، ہمارے قائدین
اور عام مقررین اور خطبہ بہت کم اس پہ نظر کرتے ہیں. زیادہ تر زور ہمارے یہاں فضائل پر ہے، لیکن آج دنیا کو صرف فضائل سنا کر مطمئن نہیں کیا جا سکتا. وہ حقیقی انقلاب ان کے سامنے پیش کرنے کی ضرورت ہے، اور تاریخ کی وہ صداقتیں رکھنے کی ضرورت ہے جس سے وہ مانے کہ رحمت للعالمین کہلانے کا ساری دنیا میں اور پوری تاریخ میں اگر حقدار ہے تو صرف یہ ایک ذات، جس ذات کا نام ہے محمد الرسول اللہ. اس سے پہلے کہ ہم اس موضوع میں داخل ہوں، ایک غلط فہمی کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں. ہمارے بہت سارے بھائی جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ ہمارے رسول ایسے تھے، آپ نے یہ تعلیمات دی ہیں، قرآن میں یہ لکھا ہے اور حدیث شریف یہ کہتی ہیں، تو ان کو ہماری باتوں پر وشواس نہیں ہوتا، یقین نہیں ہوتا. وجہ سب سے بڑی آج کے زمانے کے ان لوگوں کا جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، ان کا رویہ، ان کا کردار، طرز معاش، طرز زندگی اور موجودہ صورت حال میں ان کا جو یوگدان ہے دنیا کے لیے، وہ ان کے سامنے ہے، وہ دیکھ رہے ہیں. مسلمان کہاں کھڑا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا وزن کیا ہے، وہ کر کیا رہا ہے، دنیا کی قومیں اس سے محبت کر رہی ہیں یا نفرت کر رہی ہیں. مسلمان سب سے زیادہ آپس میں آج لڑ رہے ہیں، ساری خونریزیاں ان کے ممالک میں اور ان جگہوں پر ہو رہی ہیں جہاں مسلمان رہتے ہیں. تو کیسے مان لیں کہ اسلام یا اسلام کا لانے والا، امن کا علم بردار اور شانتی کا دوت تھا؟ یہ چیز لوگوں کو اکثر پریشان کرتی ہے، ہم کو بھی کرتی، آپ کو بھی کرتی ہے، دوسرے لوگوں کو بھی کرتی ہے. لیکن جو لوگ یہ جان جاتے ہیں کہ اس کے پیچھے کارن کیا ہے، سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے، ان کے لیے مطلب صاف ہو جاتا ہے. لیکن جو لوگ اس بات پر غور نہیں کرتے کہ عالم اسلام کی آپسی خونریزی کے پیچھے کون کھڑا ہے، کون کرا رہا ہے، کس نے یہ بیج بوئے ہیں اور کس نے یہ جال ڈالا ہے، اور کس نے لوگوں کو لڑنے پر آمادہ کیا ہے، ہتھیار کون فراہم کر رہا ہے، ایک سے زائد ملکوں میں اپنے یہاں کے ایکسپرٹ سیاست کے بھیج کر اور ایک دوسرے کو لڑانے کے گور سکھانے والے، بنیادیں نفرت کی رکھنے والے کون لوگ ہیں؟ اگر اس بات کو ہم اور آپ سمجھ جائیں، اس بات پر تھوڑی توجہ کریں، تاریخ کا مطالعہ کر لیں، عہد قریب کے زمانے کو دیکھ لیں، جو ملک ہمارے دیکھتے دیکھتے تباہ ہوئے ہیں، تباہی سے دوچار ہوئے ہیں، ان کی کہانی پڑھ لیں، تجزیہ نگاروں نے جو کچھ بھی ان کے بارے میں لکھا ہے اس کا ایک بار مطالعہ کر لیں، تو یہ مطلع صاف ہو جائے گا، کوئی شک و شبہ نہیں رہے گا کہ یہ لڑائیاں، یہ جھگڑے، یہ فساد، یہ خونریزیاں
اور یہ اسلحہ کی زبردست دوڑ اسلام کی وجہ سے نہیں تھی، اس وجہ سے نہیں تھی کہ مسلمان اسلام پر عمل کر رہے تھے، اس وجہ سے نہیں تھی کہ رحمت للعالمین کی تعلیمات کو فالو کر رہے تھے، بلکہ یہ سب کچھ اس لیے تھا کہ انہوں نے اسلام کو اپنی زندگی سے نکال دیا تھا، اس لیے تھی کہ رسول اکرم کی تعلیمات کو فراموش کر دیا گیا تھا، اس لیے تھی کہ رسول اکرم نے جس چیز سے دور رہنے کا حکم دیا تھا اس کو ہم نے قریب ہی نہیں کیا، اپنے گھر میں نہیں نہیں اپنے دل میں لا کر بٹھا لیا ہم نے، تو نتیجہ تو اس کا آنا ہی تھا۔ رحمت للعالمین اپنی پاکیزہ تعلیمات میں جن لوگوں سے الگ رہنے، ان کے نقش قدم پر چلنے، ان کے تعلیمات کو اپنانے، ان کے رہن سہن کو قبول کرنے سے منع کر گئے ہوں، اور ہم مسلمان کہلانے والے انہی کے نقش قدم پر چلیں، انہی کی زبان بولیں، انہی کا لباس پہنیں، انہی کے انداز میں سوچیں اور انہی کے انداز سے زندگی گزارنے کی کوشش کریں، تو رحمت للعالمین کی پاکیزہ تعلیمات کے جو اچھے اثرات ہمارے اوپر مرتب ہونے چاہیے تھے وہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ ظاہر نہیں ہوں گے۔ تو میں اپنے ان بھائیوں کو، جب ہم امن و چین اور شانتی کی بات کرتے ہیں تو ہمارے سامنے فوراً یہ مناظر پیش کر دیتے ہیں، عراق کے، ایران کے، سیریا کے، یمن کے، لبنان کے، لیبیا کے، تو ہم ان سے عرض کرتے ہیں کہ بھائیو، یہ جو کچھ بھی آپ کو نظر آیا ہے اسلام کی وجہ سے نہیں، رسول اکرم کی وجہ سے نہیں، چاہے نام آپ کا لیا گیا ہو، بینر آپ کا لگایا گیا ہو، چاہے کلمے آپ کے جھنڈوں پر لکھ کر پھہرائے گئے ہوں اور میڈیا نے اس کو دکھائے ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ کی تعلیمات کو چھوڑنے کی وجہ سے ہی یہ ساری خونریزی ہوئی، اور ہم آپ کو بتلائیں گے آگے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تھے تو اس سے بڑی جو آج ہیں، اس سے بڑی بڑی عداوتیں موجود تھیں، دشمنیاں تھیں، لڑائیاں تھیں، جھگڑے تھے، ایک دو دن کے نہیں، ہفتے دو ہفتے، مہینے دو مہینے، سال دو سال کے نہیں، صدیوں کے، اور آپ نے ان کو شیر و شکر کر دیا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ نفرتیں عداوتیں زمین دوز کر دیں، ان کا کہیں وجود دکھائی نہیں دیا، اور سارے مسلمان وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ اِخْوَانًا اس پیغام کے مطابق سب بھائی بھائی بن گئے۔ اگر ایک کی انگلی میں درد ہو تو سارے مسلمان اس درد کو محسوس کریں، اور تاریخ نے وہ واقعات ہمارے سامنے محفوظ رکھے ہیں کہ رسول اکرم کی تعلیمات کو اپنانے کے بعد لوگوں نے آپ کی تعلیمات کے اوپر عمل کر کے محبت کا، شانتی کا، امن کا، چین کا، سکون کا جو نظارہ دیکھا ہے، دنیا کی تاریخ میں وہ نظارے کہیں دیکھنے کو نہیں ملتے۔ انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اس انداز میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے جس سے آپ موجودہ غلط فہمی سے بھی چھٹکارا پائیں گے، اور آپ کی حقیقی پیغام اور آپ کی حقیقی شخصیت کا آپ اچھی طرح سے تعارف بھی حاصل کریں گے۔ انشاءاللہ آگے دیکھیے، پھر ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔